बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम हॉट सीट और मैं हूं हमजा भट्टी। नाजरीन, आज सबसे पहले एशिया कप 2025 के हवाले से बात करेंगे। पाकिस्तान और भारत के दरमियान मुकाबला हुआ जिसमें भारत ने पाकिस्तान को शिकस्त दी और उसमें एक मुआमा जो है वो तूल पकड़ता हुआ नजर आया, जिसमें मैच रेफरी पाई हैंडीक्राफ्ट जो है उन्होंने पाकिस्तानी कैप्टन को मना किया हैंडशेक करने से, मुसाफा करने से, और उस पर पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की जानिब से आईसीसी और एसीसी को जो है वो खत लिखा गया और उस पर जो हैंडीक्राफ्ट पाई हैंडीक्राफ्ट अंपायर थे उनको हटाने का मुतालबा किया गया और ये भी उस पर कहा गया कि जो इंडियन कैप्टन है उनको भी इस पे जुर्माना आयद किया जाए, क्योंकि भारत की जानिब से इस पे खेल के मैदान में भी जो है वो सियासत को इन्वॉल्व किया गया। और माजी में हमने देखा कि पाकिस्तान ने जिस तरीके से भारत को जंग के दौरान मुंह तोड़ जवाब दिया और भारत जो है वो क्रिकेट के मैदान में भी सियासत को अमली तौर पर लाता हुआ नजर आया। अगर इस रेफरी के हवाले से बात की जाए तो पाई हैंडीक्राफ्ट वो अंपायर हैं जिन्होंने माजी में सईद अजमल पाकिस्तान के क्रिकेटर जो है उनके एक्शन पर जो है वो तहफ़्फ़ुज़ात जाहिर किए। मोहम्मद हफीज जो थे पाकिस्तानी जो है वो ऑलराउंडर थे, उनके एक्शन पर तहफ़्फ़ुज़ात जाहिर किए और ये जिम्बाब्वियन है बेसिकली और ये बहुत ज्यादा मुतजाद रहे पाकिस्तान को लेके और पाकिस्तान के तमाम तर खिलाड़ियों पे इन्हीं के एतराजात सामने आए। आज पाकिस्तान का मुकाबला यूएई के साथ दुबई में होना है और अभी तक उस पर फैसला नहीं आ सका है, जबकि यूएई की टीम जो है वो दुबई स्टेडियम पहुंच चुकी है। पाकिस्तान की जानिब से मोहसिन नकवी साहब ने मौजूदा जो पीसीबी चेयरमैन हैं उन्होंने साबिक दोनों चेयरमैन रमीज राजा और नजम सेठी दोनों को जो है वो बुला लिया है और प्रेस कॉन्फ्रेंस अभी कुछ देर में की जाएगी और इस मैच के हवाले से हतमी ऐलान भी किया जाएगा। जराये के मुताबिक ये रिपोर्ट सामने आ रही है कि 7:30 बजे पाकिस्तान मैच खेलेगा, लेकिन इस पे तफसीलात जो है वो अभी सामने नहीं आ रही है। पाकिस्तान ने दो मुतालबात सामने रखे हैं, एक तो पाई हैंडीक्राफ्ट जो है उनको ओहदे से हटाया जाए और दूसरा ये कि सूर्या कुमार यादव जो इंडियन कैप्टन है उनको जुर्माना भी आयद किया जाए। इस पे बात करेंगे और वजीर आजम शहबाज शरीफ जो है वो सऊदी अरब पहुंच चुके हैं, उनका पुरतबाग इस्तकबाल किया गया है, इस हवाले से बात करेंगे। और कतर के हवाले से जो मामला चल रहे हैं, इस्लामिक ममालिक जो है वो यूनाइट होने के लिए एक प्लेटफॉर्म पर इकट्ठे हो रहे हैं, इसके हवाले से बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से एडिशनल सेक्रेटरी जनरल है फिरदौस शमीम नकवी साहब। नकवी साहब बहुत शुक्रिया, आपने कीमती वक्त दिया। और हमें ज्वाइन किया चौधरी परवेज संधेला साहब ने, पाकिस्तान मुस्लिम लीग दवात से इनका ताल्लुक है। चौधरी साहब बहुत शुक्रिया, आपने भी वक्त दिया। नकवी साहब आपसे आगाज करना चाहूंगा, भारत जो है वो सियासत को खेल के मैदानों में भी लाता हुआ नजर आ रहा है। एक जो है वो हमने एजेंडा देखा जिस तरीके से पाकिस्तान को हर जगह पर जो है वो बदनाम करने की कोशिश की गई, लेकिन अब जंग का जो बदला है वो क्रिकेट के मैदान में इस तरीके से भारत लेने की कोशिश कर रहा है, तो आप क्या कहना चाहेंगे इस पे, किस तरह से देखते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। देखिए, जो बात आपने कही है सारी दुनिया के सामने भारत की इस मूव को कि सियासत को खेल के मैदान में लाना दुनिया नहीं पसंद करती और उससे उनका जो स्टैंडिंग है इन द वर्ल्ड ऑर्डर वो गिरेगी। उस लिहाज से पाकिस्तान के लिए फायदेमंद है। पाकिस्तान ने जो कुछ कहा था वो जरा सोच समझ के कहना चाहिए था। वन स्टेप फॉरवर्ड टू स्टेप्स बैक वाली पॉलिसी तरह अच्छी नहीं रहती। या तो हम बात करते ही नहीं, सोच समझ के करते कि हम भारत के साथ नहीं खेलेंगे आइंदा जब तक ये माफी नहीं होगी, चाहे ट्रॉफी चली जाती है कि पाकिस्तान का मुकाबला एक दफा और इंशाल्लाह होगा, हराएंगे भी उम्मीद है। लेकिन भारत से का अगर हमारा दूसरा टाकरा होता तो हमें उसमें नहीं जाना चाहिए था। बाकी क्रिकेटिंग नेशंस के साथ हमें अपने ताल्लुकात रखने हैं और हम नहीं चाहते कि टूर्नामेंट भी फेल हो, इससे कि वो भी दुबई में है और दुबई पाकिस्तान की इस वक्त जो हमारे अंदरूनी हालात हैं और जो सूरत हाल भारत ने खेल के मैदान की बनाई हुई है, तो दुबई has served as a very important cricketing station, extension of पाकिस्तान। इसलिए हमें उनको भी हुमर में रखना है। ये नहीं हो सकता कि हम उन्हें भी नाराज कर दें। तो मैं समझता हूँ कि हमारी जो ऐलानात थे वो कबलत वक्त थे
ہمیں اس احتیاط کرنی چاہیے تھی. ہم کہہ رہے ہیں ہم بڑی تشویش کی نگاہ سے کر رہے ہیں. ہم نے اپنا نمائندہ بھیجا ہے, اس نے کچھ مطالبات رکھے ہیں, مطالبات ہم صحیح وقت پہ بتائیں گے. اور ہمیں یہ کہنا چاہیے تھا کہ جی ہماری یہ ریزرویشن ہیں, ہم چاہتے ہیں کہ کوئی پینل فوری طور پہ بنایا جائے جس کے سامنے ہم اپنا کیس رکھیں گے اور وہ ہمارے ایویڈنس اور دوسری پارٹی کو سننے کے بعد فیصلہ کر دیں. آپ جب آپ ایسی ڈیمانڈ کرتے ہیں ناٹ ایکسیپٹیبل, وہ انٹرنیشنل فورم تو باڈیز میں چلتی نہیں, یہ نہیں کرنا چاہیے تھا. لیکن واٹر انڈر دا برج ہے, اب کچھ کیا نہیں جا سکتا. اور خبریں تو یہی آ رہی ہیں کہ آج پاکستان کھیلے گا, اور جب پاکستان کھیلے گا تو وہ کہتے ہیں ایمٹی ویسلز میک دا موسٹ نوائز. تو بھارت یہ ڈھنڈورا تو ضرور پٹے گا کہ پاکستان کو تھوڑے سے پیسوں کے عوض جو ٹکٹ ملنی تھی اور جو کمانا تھا اس سب کے ساتھ مسئلہ ہو. تو یہ صورتحال جو ہے وہ اچھی نہیں ہے. جی سندیلا صاحب, آپ سے جاننا چاہوں گا آپ اس کو کس طریقے سے دیکھتے ہیں؟ جس طرح سے نقوی صاحب نے کہا کہ اتنا سالڈ سٹانس رکھنا اور پھر اس کے بعد اگر پاکستان آج میچ کھیلتا ہے اور مطالبات تسلیم نہیں ہوتے تو پھر ڈیفینیٹلی جو ہے یہ اس پہ شرمندگی کا باعث بھی بننا پڑے گا, اور اس پہ بھارت بھی ڈنڈورا پیٹتا ہوا نظر آئے گا کہ پہلے اتنا سالڈ سٹانس دیا اور اس کے بعد پھر پاکستان نے مجبوراً میچ بھی کھیل لیا, مطالبات تسلیم بھی نہ کیا گئے. دیکھیں صاحب جو ہے وہ ظاہر ہے سینئر ہے, ان کی بہت ساری باتوں سے تو اتفاق کیا جا سکتا ہے کہ آپ کو پہلے اتنا تگڑا جو ہے وہ اس پہ موقف نہیں اپنانا چاہیے تھا, اور اگر آپ اپنا رہے ہیں تو اس پہ آپ کو کھڑا ہونا چاہیے. اس میں تو دوسری کوئی رائے ہی نہیں ہے. لیکن ہمیں پھر بھی میرے خیال میں ہر اس فیصلے کے ساتھ بصیرت قوم کھڑا ہونا چاہیے. اس سے ہٹ کر کے جو ہے ہمیں دیکھیں, اس میں بھی کوئی شک نہیں ہے کہ آپ چیئرمین بھی ہیں کرکٹ کونسل جو کہ ایشین ہے, لیکن ظاہر ہے بہت ساری چیزیں جو ہے وہ آئی سی سی کے ہاتھ میں ہیں, اور جو آئی سی سی ہے وہ انڈین کرکٹ بورڈ جو ہے اس کے ہاتھ میں ہے, اور پچھلے کافی عرصے سے ہے. وہ کوشش کریں گے اور اپنا پورے کا پورا زور لگائیں گے. لیکن میرے خیال میں محسن نقوی صاحب کا یہ بڑا احسن اقدام ہے کہ انہوں نے سابق 2 جو پی سی بی کے چیئرمین ہیں, جن کی شہرت رمیز راجہ صاحب ہیں, سابق کرکٹر ہے, اور جو سیٹھی صاحب ہیں, انہوں نے ظاہر پاکستان میں کرکٹ واپس لائے ہیں, تو ان سے صلاح مشورے بھی, اور اس پہ پورے کا پورا جو ہے وہ بورڈ سر جوڑ کر بیٹھا ہوگا. انشاءاللہ اس سے کچھ بہتر نکلے گا. ہندوستان جو ہے وہ اپنا کوئی بھی جگہ نہیں جانے دے گا, چاہے اس کو اپنے ڈیمو کھڑا پانی پاکستان کے خلاف چھوڑنا پڑے, اس سے ہمارا نقصان کرے, چاہے اسپورٹس کے میدان میں. دیکھیں نا, اب یہی کام جو انڈین کپتان نے کیا ہے, اگر پاکستانی کپتان یا کسی اور نے کیا ہوتا تو اب تک جو ہے وہ آئی سی سے سر آسمان پر اٹھا لینا تھا. آپ کو یاد ہوگا انگلینڈ میں ہماری ٹیم ایک ٹیسٹ میچ جیتی تھی محمد یونس کی قیادت میں, تو اس وقت ایک چیز جو ہوئی تھی وہ انہوں نے وہ ڈنڈ بیٹھ کے ٹائپ ماری تھی, فوج کی ٹریننگ لے کے گئے تھے, تو اس پہ بڑا بویلا ہوا تھا نا, شاید آپ کو یاد ہوگا. تو اس طرح اگر آئی سی سی جو ہے وہ اگر اس کو اچھے طریقے سے ہینڈل کر لے اور اپنے طور پہ کر لے تو میرے خیال میں تو یہ بڑی بہتر ہے. بٹ پھر بھی پازیٹیو, اور اس سے ایک اچھا رزلٹ نکلے گا. دانشمندانہ فیصلہ ہوگا جو بھی ہمارا کرکٹ بورڈ کرے گا, یا جو بھی نقوی صاحب اپنی ٹیم کے ساتھ کرنے جا رہے ہیں, کیونکہ نقوی صاحب کی ذمہ داری دوہری ہے نا یہاں پہ. وہ پی سی بی کے بھی چیئرمین ہیں, اور وہ اس وقت کرکٹ کونسل جو ہے اس کے بھی ایشین کرکٹ کونسل کے صدر بھی ہیں. تو یہ دونوں طرف سے ان کو چیزیں ساتھ لے کے چلنی ہیں. تو میں امید کرتا ہوں کہ اس کا بہتر رزلٹ نکلے گا. میں یہاں پر یہ کہنے کی پوزیشن میں نہیں ہے کہ میچ کھیلنا چاہیے یا نہیں کھیلنا چاہیے. جو بھی کرکٹ کے لیے, اسپورٹس کے لیے بہتر ہوگا. دیکھیں ہمارا دل ہمیشہ ہی بڑا رہا ہے, ہندوستان نے ہمیشہ ہی اس قسم کی حرکتیں کی ہیں, ہم نے ہمیشہ ہی اس کو اگنور کر کے اسپورٹس کو اسپورٹس کے طور پر دیکھا ہے. تو اس لیے پاکستان نے پہلے بھی بڑے دانشمندانہ فیصلے کیے ہیں, جس کی وجہ سے پاکستان جو ہے وہ اسپورٹس میں واپس آیا, کرکٹ میں واپس آیا. آپ کے پاس آسٹریلیا سے لے کے انگلینڈ, ساؤتھ افریقہ سے لے کر نیوزی لینڈ, تمام ٹیمیں جو ہیں وہ دوبارہ پاکستان میں کرکٹ کھیلی ہیں. وجہ صرف یہ ہے کہ پاکستان بہت ہی عقل مندانہ اور بڑی ہی بہتر طریقے سے چیزوں کو لے کے چل رہا ہے. تو میں بڑا پازیٹیو ہوں کہ اللہ پاک اس میں بہتری پیدا کرے گا. آمین. جی نقوی صاحب, آپ سے جاننا چاہوں گا, وزیر اعظم پاکستان میاں محمد شہباز شریف صاحب سعودی عرب پہنچے ہیں اور بڑا شاندار استقبال کیا گیا ہے. تو کیا دیکھتے ہیں دوحہ میں ملاقاتیں ہونا, اس کے بعد پاکستان جو ہے وہ سعودی عرب میں بھی جا رہا ہے, جو موجودہ صورتحال چل رہی ہے, اسرائیل کی جانب سے جو رویہ اسلامک بلاک کے ساتھ اپنایا جا رہا ہے, تو اس کے حوالے سے سالڈ سٹانس کی ہی باتیں کی جا رہی ہیں اس پلیٹ فارم پہ بھی, اور پاکستان اس میں جو ہے وہ بڑا سرگرم نظر آ رہا ہے.
देखिए, मैं कुछ कहना चाहूंगा तो ये तो सारी, मैं समझता हूँ जो कुछ पिछले 1.5 साल में हुआ है, पाकिस्तान को छोड़िए पूरी उम्मत मुस्लिमा और खास तौर पे फलस्तीन के हमसाये ममालिक जो कि ज्यादातर पाकिस्तान वो इस्लामी ममालिक हैं, मिस्र हुआ, उर्दन हुआ, इराक हुआ, शाम हुआ, सऊदी अरेबिया हुआ, लेबनान हुआ, और बाकी तुर्की, ईरान, पाकिस्तान और दूसरे ममालिक, जो वहां कत्लो गारत हुई है, जहां जो तबाही हुई है, जो जुल्म और सितम हुआ है, और जिस बेदर्दी से नेतन्याहू ने वहां जो चीज उसके दिल चाहा उसने की है, और हम भीगी बिल्ली की तरह सर झुकाए खामोश बैठे। मेरे ख्याल से ये पुरतपाक वेलकम, ये कतर का स्टेटमेंट मेरे नजदीक सब हेच है, पाई से शर्म है। जब तक हम कोई एक मजबूत किस्म का प्रोग्राम पूरी उम्मत के सामने नहीं रखे कि जी ये बंद करो वरना हम सब ये करेंगे। क्या करेंगे? ये फिर यही है, सिर्फ अखबारी बयानात देंगे, यूनाइटेड नेशन में ले जाएंगे, इस्लामिक कॉन्फ्रेंस करेंगे, उसमें शोर मचाएंगे। पाई लातों के बूत बातों से नहीं मानते, और अब तो हम वैसे ही बड़े मशहूर हैं कि हमने भारत जैसे मुल्क के दांत खट्टे कर दिए। एक हो मुस्लिम हरम की पासबानी के लिए, वो भी इंसानियत के लिए हो रहे हैं, मुसलमान भी हैं, इंसान भी हैं। अगर इंसानियत का दुनिया में कहीं ये हो रहा होता हाल, तो हमें वहां भी जोरों से शोर भी उठाना चाहिए था, अमली इक़दाम भी लेने चाहिए थे। लेकिन अनफॉर्चुनेट है। तो मैं सिर्फ ये नहीं है कि कहीं मेरे दोस्त जो इस प्रोग्राम में वो ये समझे कि मैं इसलिए ये बातें कर रहा हूं कि शहबाज शरीफ साहब का ताल्लुक हुकूमत से और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, उस पर हमेशा नुक्ताची होती है। मैं एक मुसलमान की हैसियत से, एक पाकिस्तानी की हैसियत से मैं बहुत ज्यादा रंजीदा हूं और संजीदा भी हूं कि ये मुस्लिम उम्मा कब तक इस तरीके से खामोश रहेगी, कब तक ये जुल्म सितम बर्दाश्त करेगी, जब ये बेचारे वो फलस्तीन के लोग जो उम्मीद लगाए बैठे उनको कोई आसरा देंगे या बेआसरे ही छोड़ के रखेंगे। जो कुछ भी हम कर रहे हैं ना करने वाली बात है, जिक्र भी नहीं कर सकते अभी तक। सोचें कि 1.5 लाख से ऊपर अमवात हो चुकी हैं, एक काबिज मुल्क अपना कब्जा बढ़ाया जा रहा है और कोई कुछ नहीं कर रहा। ये ऐसे है कि गली में मोहल्ले में एक बदमाश आ जाए और घरों को लूटना शुरू कर दे। आपका घर थोड़ा दूर है तो पता नहीं आपकी बारी कब आएगी। यमन की कैबिनेट उड़ा दी, कोई कुछ नहीं बोला। ईरान के जाके अमेरिका ने उनके साथ मिलजुला के वहां भी अटैक कर दिया। कहते हैं पाकिस्तान ने बड़ा मुस्बत किरदार अदा किया, उसकी तफसीलात नहीं आई हैं तो मैं उस पर कमेंट नहीं कर सकता, लेकिन सच्चा जरूर जाए। लेकिन मुझे एक बात पता है, तारीख में जो लिखा जाएगा कि ट्रंप को हमने नोबेल पीस प्राइज के लिए नामजद किया था, इससे बड़ा चांटा हमने गाजा के ऊपर मार नहीं सकते थे लोगों को। इससे कि नेतन्याहू की आज जितनी हिम्मतें बड़ी हुई हैं उसके पीछे सिर्फ एक शख्स है और उसका नाम है डोनाल्ड ट्रंप। ठीक। संदेला साहब, आप किस तरीके से देखते हैं जिस तरह से नकवी साहब ने ये गुफ्तगू की है, और आपका नुक्ता नजर इस पे क्या होगा? जो मौजूदा सूरत हाल इस्लामिक ब्लॉक के साथ जो रवैया अपनाया जा रहा है और जिस तरीके से इस्लामिक ब्लॉक जो है वो सरगर्म नजर आ रहा है, तो आप इस पे क्या कहना चाहेंगे? आपका क्या मौक़िफ़ होगा? मैं अपने सीनियर से बिल्कुल जो है वो मुख्तलिफ नुक्ता नजर रखता हूँ। इस पे जाहिर है मैं मतलब कि वो जो कह रहे हैं उनसे इत्तेफाक नहीं कर सकता, सिवाय इस बात के कि गजा पर जो जुल्म सितम हो रहा है उस पे मतलब कि पाकिस्तान समेत पूरी मुस्लिम दुनिया को
जो मौक़िफ़ लेना चाहिए था पहले वो नहीं लिया गया, लेकिन अभी मुसलमान मुल्क जो हैं वो उस पे अपना सख्त मौक़िफ़ ले रहे हैं। और ये 1 2 3 एक दिन में नहीं होगा, लेकिन आप देखेंगे कि आने वाले दिनों में, अब जाहिर है कतर पे भी हमला हुआ है, तो वो कहते हैं ना कि जब अपने घर पे हमला होता है तो फिर दूसरे की तकलीफ का भी अंदाजा होता है। तो मुसलमान मुल्क जो इकट्ठे हो रहे हैं और उसमें जो पाकिस्तान की शमूलियत है, जिस तरह वो पाकिस्तान को ऑन बोर्ड कर रहे हैं, और ये हमारी एक हमारा जो पॉजिटिव पन है कि हमने जिस तरह अपने से 10 बड़े गुना जो बड़े हमारा दुश्मन है उसको जिस तरह हमने संभाला, जिस तरह उनका जो गुरूर है नेस्तो नबूद में मिलाया, उस चीज को लेकर सऊदी अरब देखें, आज सऊदी अरब में जो मेरे भाई जो है सीनियर वो कह रहे हैं कि उसकी कोई अहमियत नहीं है। जिस तरह से सऊदी अरब की फजाओं में वजीर आजम के त्यारे को फजाओं में सलामियां मिली है, वहां पे इनका वेलकम हुआ है। इससे पहले मेरे ख्याल में आज तक तारीख में नहीं हुआ सऊदी अरब में, अब हुआ है। हाँ हुआ था जब 98 में मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने एटमी धमाके किए थे, तब भी कुछ इस किस्म का वेलकम हुआ था। लेकिन और इसको आप पॉजिटिव, ये पॉजिटिव है ना कि जो कल तक अमेरिका के डिपेंडेंट थे, जो अमेरिका को अरबों रुपया पेड कर रहे थे कि वो उनकी हिफाजत करें, आज वो पाकिस्तान पे डिपेंड करने जा रहे हैं या पाकिस्तान को उस नजर से देख रहे हैं। तो ये मेरे ख्याल में हमारी बहुत बड़ी कामयाबी है। जहां तक देखें पूरी दुनिया में जहां पे भी मुसलमान मुल्कों पर, क्या ईरान के साथ जब इसराइल ने हमला किया तो पाकिस्तान खामोश रहा है? इसका जवाब तो नहीं है ना जनाब। ईरान के साथ तो पाकिस्तान जिस तरह खड़ा हुआ है, बहुत सारी चीजों में आपको नजर आ गया, हो सकता है बहुत सारी चीजों में आपको नजर ना आया हो। क्या ईरान की पार्लियामेंट के उनके मेंबरान का पाकिस्तान के हक में नारे लगाना छोटी बात है? बहुत बड़ी बात है जनाब। फिर वहां के लोग और फिर ईरान की सरजमीन जो है वो हमारे खिलाफ हमेशा एक ये इल्जाम लगता था कि इस्तेमाल होती है। क्या अब वो इस्तेमाल हो रही है? जवाब है नहीं हो रही। फिर जो इस वक्त ईरानी क़यादत के साथ हमारे ताल्लुकात हैं वो मेरे ख्याल में तारीख की बुलंद तरीन सतह पर है। वजह यह है कि इसराइल के खिलाफ हमने वो स्टैंड लिया। फिर ये देखें कि आप इसराइली वजीर आजम जो है वो आजकल अपनी हर तकरीर में पाकिस्तान का जिक्र कर रहा है, किसी और मुसलमान मुल्क का जिक्र तो नहीं कर रहा। उसने कतर, सऊदी, पाकिस्तान का नाम ले रहा है। क्यों ले रहा है? कि उसको अंदाजा है कि इस मुस्लिम दुनिया में अगर उसके खिलाफ को खड़ा हो सकता है या उसको कोई नेस्तो नबूद कर सकता है तो वो पाकिस्तान है। तो इसलिए मेरे ख्याल में पाकिस्तान दफाई लिहाज से, पाकिस्तान सफारती लिहाज से आज जिस जगह पे खड़ा है, माजी में कभी भी इस जगह पे नहीं खड़ा हुआ। तो ये पॉजिटिव चीज है। 1 2 3 अगर मैं अपने बड़े भाई से इख्तलाफ करूं तो पाकिस्तान के वज़ीर ने ये तो नहीं कहा कि क्या मैं हिंदुस्तान पे हमला कर दूं, या उन्होंने वहां पर खड़े होकर ये ट्वीटें तो नहीं की कि अगर नरेंद्र मोदी जीत गया तो फलां मसले हल हो जाएंगे, और जिस मसले के बारे में की थी फिर वो अमेरिका में बैठ के उनके हवाले करके हमेशा के लिए मसले खत्म कर दिया। तो मेरे ख्याल में ये पॉजिटिव चीजें हैं, इनको पॉजिटिव लेनी चाहिए। सियासी तौर पर मेरे भाई का जो इख्तलाफ है वो अपनी जगह पे मुकद्दम है, मैं उनका इज्जत और रिस्पेक्ट करता हूं, वो अपना इख्तलाफ बरकरार रख सकते हैं। लेकिन जब बात पाकिस्तान पे आ जाए तो मेरे ख्याल में फिर हमें पाकिस्तान के साथ ही खड़ा होना चाहिए। ठीक। नकवी साहब, एक तो संदेला साहब की आपने गुफ्तगू भी सुनी है, इस पे आपका कुछ ऐड करना चाहिए। और दूसरा, खान साहब ने बयान दिया है कि तहरीक इंसाफ अब खुलकर ऑपोजिशन करने वरना जो है वो सियासी कब्रें उन्होंने कहा कि तैयार होंगी। तो ये स्टेटमेंट जो है इस हवाले से क्या इसके आप इसको एक्सप्लेन कर पाएंगे अगर, कि ये क्या खान साहब पैगाम दे रहे हैं कि आप खुलकर ऑपोजिशन करें पीटीआई, वरना फिर सियासी कब्रें जो है वो तैयार होंगी? जी देखिए, पहले तो मैं संदेला साहब को, उन्हीं ने मेरी इज्जत अफजाई की है, मैं उसका मशकूर हूँ। उन्होंने मेरी उम्र का लिहाज से सीनियर होना कहा है। तो बरादर मोहतरम, मैं सिर्फ आपसे ये कहूँगा, पाकिस्तान का साथ ना दें, हक का साथ दें। अगर आप हक का साथ देंगे और पाकिस्तान हक में हो तो फिर कोई बुराई नहीं है। लेकिन अगर पाकिस्तान या पाकिस्तान की हुकूमत कभी हक से हट जाए, अल्लाह ना करे कि वो वक्त आए, तो हमें हुकूमत पे तनकीद करनी चाहिए। पाकिस्तान के अवाम एक तरफ ठहरे हुए नजर आ रहे हैं और हुकूमत के आज तक के इक़दामात जो थे वो दूसरी तरफ थे। आप मिसालें मांगेंगे, मैं दे दूंगा कि किस किस जगह पे रोक दिया गया डेमोन्स्ट्रेशंस को, इसराइल के खिलाफ डेमोन्स्ट्रेशंस को, अमेरिका की कंडेमनेशन को, वो अपनी जगह है, इसी पे छोड़ देते हैं। बाकी आपका जो तारीखी जुमले कहें, तारीख कुछ और बताती है। माजी में डिक्टेटर्स के साथ बड़ी अच्छी बननी है। अयूब खान और रजा शाह पहलवी गए, तब देखिए क्या वेलकम हुआ था, क्या चीजें हुई थी। वो
शायद ये पैदा नहीं हुए थे, मैं हो चुका था। तो मैंने तो देखा है जब वो पाकिस्तान आए उनका कितना पुरतपाक किस्म का इस्तकबाल किया। अच्छी बात है। ईरान की हमसे कुर्बत की मेन वजह जो है वो शायद ये है कि उन्हीं ने हिंदुस्तान के 265 लोग पकड़े जो इसराइल के लिए काम कर रहे थे, और ईरान को अपनी गलती का एहसास हुआ। ये बहुत अच्छा हुआ। हम तो बहुत पहले से कह रहे थे, और देर आयत दुरुस्त आयत। सारे यही बात हम सऊदी अरेबिया को भी समझाएंगे, यूएई को भी समझाएंगे कि जो हमदर्दी पाकिस्तान के अवाम आपसे रखते हैं वो हिंदू कभी भी आपसे नहीं रखेगा। खास तौर पे सऊदी अरेबिया, इराक, जहां हमारी ज़ियारतें, जहां हमारे मुकद्दस मकामात हैं, फलस्तीन, ये वो जगहें हैं जिससे हर पाकिस्तानी अकीदत रखता है। और जो मस्जिद अक्सा है उसका हमारा क़िबला अव्वल है। अब आता हूं मैं आपके दूसरे सवाल के ऊपर। ये देखिए, हमने अभी मार्च जो कॉमनवेल्थ की रिपोर्ट लिखी हुई है उससे क्या कहा है? उसने कहा गया है कि इलेक्शन कमीशन, पाकिस्तान की अफवाज और उस वक्त की हुकूमत ने मिलकर इस इलेक्शन को रिग किया है। हमें सबको एहसास है कि इस मुल्क के अंदर जो नाम खान साहब ने दिया है हाइब्रिड रिजीम का तब्दील करके, वो है इस मुल्क के हर शोबे में एक नया कानून आ गया है। उस कानून को आसिम लॉ का लफ्ज दिया है। और जब तक अब हम ये बात खुल के नहीं करेंगे, वैसे पूरे पाकिस्तान को पता है कि पाकिस्तान के मौजूदा हालात की मेन वजह हम तुर्की से पीछे क्यों हैं, मलेशिया से पीछे क्यों हैं, इंडोनेशिया से पीछे क्यों हैं, चाइना से पीछे क्यों हैं, इसे के आजादी तो और कोरिया से पीछे क्यों हैं। ये सारे मुल्क हमारे साथ आजाद हुए, हम बहुत पीछे रह गए। तो वजह तो हुक्मरान है जिसमें 3 साल का हिस्सा पीटीआई का भी। इन 77 साल में जिसका जितना बड़ा हिस्सा है उतना ही बड़ा उसके ऊपर इल्जाम है। मैं समझता हूं कि सबसे बड़ा इल्जाम पाकिस्तान के फौज के जर्नलों पे आएगा। जब तक पाकिस्तान के अंदर असली जमहूरियत नहीं आएगी, पाकिस्तान में आइन की बालादस्ती नहीं होगी, लोगों के फंडामेंटल राइट्स नहीं होंगे, रूल ऑफ लॉ नहीं होगा, और लोगों की राय को अहमियत नहीं। नकवी साहब, ये सारी चीजें जब बरसरे इक्तदार होते हैं सियासी जमातें, तब ये सारी चीजें जहन में और लाहिबल में क्यों नहीं होती? मैं आपकी बात समझ रहा हूं, लेकिन इर्तका जो है वो भी एक अमल है। ये जमहूरियतें दुनिया भर में, क्या आपके ख्याल से अमेरिका में जमहूरियत 2 दिन में आ गई थी? अमेरिका आजाद कब हुआ था? और गुलामी के खिलाफ कानून कब आया? 250 साल बाद। इसी तरह से आप बाकी चीजों में देखें, चीन की इर्तका देखिए। माओ ज़ेडुंग के जमाने से एक नया रेवोल्यूशन आया डेंग जाओपिंग के जमाने में, और अब एक और रेवोल्यूशन आ रहा है शी पिंग के दौर में। तो ये इर्तका का अमल है, इसको कभी भी रोका नहीं जा सकता। और इसको स्लो ना कीजिए ये कह के कि आपके दौर में क्यों नहीं हुआ था। अगर हमारे दौर में नहीं हुआ और जो होनी चाहिए थी और वो अनहोनी हुई है, तो उसकी जिम्मेदारी हमारी है। देखिए, नवाज शरीफ ने सबसे पहले लेके आए थे ना वोट को इज्जत दो, क्यों हट गए? इस लिहाज से अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान साहब अपने इलाके में इलेक्शन हार गए, उन्हें जीता पर डिक्लेयर कर दिया गया। उन्हें कहा नहीं, मैं नहीं ओथ लूंगा इससे कि मैं ये इलेक्शन हारा हूं, यहाँ तहरीक इंसाफ जीती है। ऐसी जगहें बहुत सारी हैं। पैटर्न ने कह दिया, फैफन ने कह दिया, कॉमनवेल्थ की रिपोर्ट ने दे दी, रिगिंग की पूरी मिसालें दे दी। लेकिन अदलिया आजाद नहीं है। अदलिया की आजादी के ऊपर खुद जजों ने लिख दिया। एक जज ने नहीं लिखा,
آپ نے پورا قانون آئین تبدیل کر دیا. نقوی صاحب یہ تو پھر ممکن جو ہے وہ جمہوری رویے کے ساتھ ممکن ہے، جمہوری اور سیاسی جماعتوں کے ساتھ ڈائیلاگ کر کے ان کو ساتھ ملا کے. ایک منٹ مجھے مکمل کرنے دیں، پھر میں آپ کا سوال لے لوں. جی جی. اس حد کورٹس کو تبدیل کیا گیا کہ ان ججز کی میجورٹی بھی ختم کر دی، سینیورٹی بھی ختم کر دی، اور عدلیہ کا وقار بدستور بڑھ رہا ہے ماشاءاللہ سے. جی اب بولیے. نقوی صاحب یہ تمام چیزیں جو ہے وہ ممکن تو پھر جمہوری روایات کے مطابق ہے، جمہوری روایات تو پھر سیاسی جماعتوں کے ساتھ ڈائیلاگ کر کے تمام تر چیزیں درست سمت میں لے کے جا کے پھر یہ ساری چیزیں جو ہے وہ امپلیمنٹ ہو سکتی ہیں. تو اگر بات یہ کی جائے کہ مقتدرہ کے ساتھ جو با اختیار لوگ ہیں ان کے ساتھ بات کرنی ہے، تو پھر جمہوریت یا جمہوری رویہ جو ہے وہ تو پھر ہم نے کہا ہے وہ بچہ جمہوریہ کو اپنے سائٹ پہ بٹھا لیں، لیکن بات انہی سے ہوگی. ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے کہ وہ اپنی کٹ پتلیوں کو اگر یہ کیسے ہو سکتا ہے غیر جمہوری لوگوں کے ساتھ جمہوریت کی باتیں؟ بالکل ایسے ہی ہمیشہ یہی ہوا ہے. ہمیشہ تاریخ میں دیکھ لیں، نیپال کے اندر، بنگلہ دیش کے اندر کرپشن اور اگر غیر جمہوری رویے کے خلاف ہوئی ہے تو یا تو سڑکوں پہ فیصلہ ہوا ہے یا اس سے بات کی گئی ہے جو ان کو کنٹرول کر سکے. اس بات کو پاکستان تحریک انصاف تسلیم کر چکی ہے کہ سڑکوں پہ فیصلہ نہیں ہو سکتا تو آپ ڈائیلاگ کر سکتے ہیں. نہیں، میں یہ نہیں کہتا. یہ سڑکوں پہ فیصلہ ہو سکتا ہے، ہوگا بھی آخر میں اگر میز پر فیصلہ نہیں کیا. ٹھیک جی. 50 سال ہو گئے بلوچستان کا مسئلہ نہیں حل ہوتا. کے پی کے حالات روز بروز خراب ہو رہے. معاشی طور پہ اس سیلاب نے جو تباہی لائے، غریب تر ہو جائے گا. ابھی ہمارا ملک میں 43% لوگ سطح غربت کے پیچھے ہیں. اب یہ حکومت آئی ہے اور جس دن تحریک انصاف گئی ہے اس کے بعد کے جو پہلی رپورٹ آئی ہے انہی کے دور میں، اس وقت انہی نے اکنامک ڈیٹا دکھا رہا تھا 23%. ہماری شائع کی بھی رپورٹ نہیں ہے، وہ 23% آج 43%. آپ کا پوائنٹ آیا، اگر اجازت دیں میں سندیلا صاحب کا، کیونکہ ٹائم چونکہ ختم ہو گیا پروگرام میں سب کے برابر کا ٹائم. بہت شکریہ. جی سندیلا صاحب سم اپ کرتے ہوئے بتائیے گا، نقوی صاحب کی گفتگو آپ نے تفصیلاً سنی ہے اور اس بات کو میں اس پہ آپ کا ضرور موقف لینا چاہوں گا کہ غیر سیاسی لوگوں کے ساتھ سیاسی اور جمہوری جو باتیں ہیں وہ ممکن ہو سکتی ہیں. نقوی صاحب نے یہ کہا ہے، تو آپ اس کو کس طریقے سے دیکھتے ہیں تمام تر گفتگو جو کی ہے؟ میں پتہ ہے وہ آپ کو یہ جو سینئر ہوتے ہیں نا، یہ استادوں کا درجہ رکھتے ہیں، تو ان کے سامنے بات کرنے سے پہلے آپ کو الفاظ جو ہے نا وہ بڑے سوچ سمجھ کے ادا کرنے پڑتے ہیں کہ بعد میں آپ کو شرمندگی نہ ہو کسی جگہ پہ. آنے والے وقت میں کبھی کسی جگہ پہ ملاقات ہو تو وہ اچھے طریقے سے ہو نا. لیکن میں اس کو اگر آپ واپس لے جائیں نا تو پتہ ہے پاکستان میں ایک ناچ گانے کا پروگرام ہوا تھا جس کو دھرنے کا نام دیا گیا تھا. وہاں پہ بار بار ایک امپائر کی انگلی کی بات کیا کرتے تھے، شاید یاد ہو آپ کو. نقوی صاحب کی جو پوری گفتگو ہے معذرت کے ساتھ نا، وہ بس امپائر کی انگلی کے ارد گرد گھوم رہی ہے کہ کہیں سے کوئی امپائر کی انگلی آ جائے، وہ جائز ہو ناجائز ہو، وہ جس طرح سے بھی ہو، وہ کوئی RTS بٹھا کے ہو، اگر تو ان غلطیوں سے سبق سیکھ لی ہے اور یہ سب جو کہہ رہے ہیں وہ چاہے خان صاحب ہیں چاہے وہ خان صاحب کی پارٹی والے ہیں، تو پھر تو آنے والے وقت میں پتہ لگ جائے گا. پھر اس کا بہترین طریقہ ہے کہ آئیں میدان میں اور انتظار کریں، لوگوں میں جائیں، ان کی خدمت کریں، ان کو اپنا جو کیس بتا رہے ہیں سمجھا رہے ہیں وہ کریں، اور اس کے بعد جو اگلے الیکشن ہوں گے بلکہ اس الیکشن کے لیے ابھی سے حکومت کے ساتھ بیٹھیں اور جہاں جہاں پہ ایسے مسائل ہوتے ہیں ان کو دور کرنے کی کوشش کریں. وہ میرے خیال میں زیادہ بہتر طریقہ اچھا ہے. لیکن اگر یہ کہا جائے کہ ہم جی بات تو انہی سے کریں گے جن کے پاس طاقت ہے کیونکہ فیصلہ ہی وہیں سے ہونا ہے، تو پھر تو بنیاد ہی غلط ہے نا. مطلب جو موقف ہے آپ کا، آپ تو پھر اسی موقف کو ہی مطلب کہ غلط ثابت کر رہے ہیں نا. جب سیاسی لوگوں سے بات نہیں ہونی، دیکھیں میاں محمد نواز شریف اور بی بی شہید جو ہیں وہ لندن میں اکٹھے بیٹھے تھے نا، تو اس کی بڑی خوبصورت جھلک جو ہے نا اب اس وقت پاکستان میں نظر آ رہا ہے. آصف علی زرداری صاحب جو ہیں وہ پاکستان کا کیس لڑنے اس وقت چائنا میں موجود ہیں، اور میاں محمد شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ سعودی عرب سے سلامیاں لیتے ہوئے انگلینڈ اور انگلینڈ کی فضاؤں سے UNO میں جا کر غزہ پر فلسطین کے مسلمانوں کی، اور قطر میں جو ہوا ہے اور جو ہندوستان نے ہمارے ساتھ جو پنگا لیا اس کی، وہ جا کے آپ کو UNO کے ایوانوں میں جو ہے وہ صدائیں سنائیں گے. تو یہ وہ ایک بہترین وہ جو ایک پیپر سائن ہوا تھا نا وہاں پہ لندن میں، اس کے رزلٹ آج ہمارے سامنے ہیں کہ اس وقت کی دو بڑی جماعتیں جو 90s کی دہائی میں ایک دوسرے کا نام سننا گوارا نہیں کرتی تھی، انہوں نے سیکھا
تو اگر تو سیکھنے کے عمل میں شامل ہوں گے تو میرے خیال میں بہتر ہوگا، پاکستان تحریک انصاف کا نام رہے گا پاکستان میں. اور اگر یہی رویہ رہا جو جس طرح سے کر کے پاکستان کو لے کے چلنے کی کوشش کر رہے ہیں عمران خان صاحب اپنے ٹویٹر ہینڈل سے، ہاں اس میں ایک چیز اور ہو سکتی ہے، نقوی صاحب جو ہیں یہ مین سٹریم سیاست میں آئیں اور صبح شام ہمیں یہ نظر آئیں اور اپنی پارٹی کے لوگوں کو سمجھائیں، کیونکہ سینئر ہے اور یہ بہت زیادہ چیزوں کو سمجھتے بھی ہیں، تو بہتری ہو سکتی ہے. لیکن اگر وہاں پہ وہ گنڈا پور اور یہ وہ ساری چیزیں چلتی رہی تو پھر وہی رزلٹ ہے جو عمران خان صاحب چاہتے ہیں. میں تو یہی سمجھتا ہوں کہ جمہوریت جو ہے وہ معذرت خواہوں انٹرپٹ کر رہا ہوں، میاں محمد نواز شریف صاحب کی اب کی جو سوچ و فکر ہے اور جو نقوی صاحب بات کر رہے ہیں یہ میچ کرتی ہے، لیکن جو ڈیڈ لاک ہے وہ صرف وہاں پہ برقرار ہے کہ خان صاحب اور نواز شریف صاحب جو ہیں وہ ایک پلیٹ فارم پہ بیٹھ نہیں پا رہے، لیکن نظریات اور نظریہ سیاست جو ہے وہ یہاں پہ آ کے ایک نقطے پہ تو بالکل اب سیم ہے، کیونکہ نواز شریف صاحب جو ہے وہ بھی جمہوری روایات کو برقرار رکھنے کی باتیں کرتے ہیں اور یہی وجہ ہے کہ آج وہ پرائم منسٹر کی سیٹ پہ نہیں ہے. اگر مجھے ذرا سا ایک سوال پوچھنے کی اجازت دے دیجیے، کیا فوج کا سیاست میں کوئی کردار ہونا چاہیے اور کیا پاکستان کی فوج اس وقت غیر سیاسی ہے؟ دیکھیں جی، پہلی بات تو یہ ہے کہ فوج میں کبھی بھی کردار فوج کا سیاست میں نہیں ہونا چاہیے، صرف 2024 کے الیکشن کے بعد کبھی بھی نہیں ہونا چاہیے. شکریہ. میں اور آپ پہلے اب میرا میں اگر ماضی میں کوئی غلطی آپ سے ہوگی ہے یا کسی اور سے بھی ہوگی ہے تو اس کی وجہ سے شاید آج کردار بہت زیادہ ہے. اب دیکھیں نا کہ مطلب کہ جب نقوی صاحب اس غلطی کو ایڈمٹ بھی کرتے ہیں، بارہا میرے ہی پروگرام میں نقوی صاحب اس غلطی کو ایڈمٹ کرتے رہے کہ ہم سے غلطی ہوئی ہے. تو اس کا بہترین طریقہ یہ ہے نا، تو لیکن بات پھر بھی فوج سے ہی کرنا چاہتے ہیں. اب یہ دیکھیں نا، غلطی تو وہ ہوتی ہے جو جس کو ہم مان لے رہے دوبارہ نہ کرے، لیکن پھر بات فوج سے کرنا چاہتے ہیں. اب یہ بھی تو دیکھیں نا، غلطی تو پھر نہیں مانی نا. اگر وہ غلطی مان لی ہے اور دوبارہ فوج سے نہیں سیاسی پارٹیوں سے بات کرنا چاہتے ہیں اور سیاسی پارٹیوں کے ساتھ میل جول رکھنا چاہتے ہیں، ان کے ساتھ بیٹھنا چاہتے ہیں، بار بار بات کرنا چاہتے ہیں، ان کو صاحب مجھے اجازت دیں تو ایک جملہ کہہ دوں. جی پلیز، اگر اجازت ہو. باری آپ کی. جی نہیں حضرت، بات یہ کہ اگر آپ لوگ حکومت چھوڑ کے بات کریں گے تو ہم ضرور آپ کے ساتھ بیٹھ جائیں گے. اس سے کہ رائٹ ناؤ یو آر بینیفیشریز آف دی سسٹم. لیکن آپ نقوی صاحب کی ٹھیک ہے کہ آپ اوپر بیٹھ کے نیچے ہاتھ ملانا چاہ رہے ہیں، ہمارے ساتھ نیچے آ کے ہاتھ ملائیں تو پھر ہم ملا لیتے ہیں ہاتھ. سر میری بات سنیں نا، یہی تو وہ چیز ہے نا، مطلب کہ آپ مطلب کہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں نہ آپ کو کھیلنے دینے نہ خود کھیلنا، سیکھا تو آپ نے کچھ نہیں ہے نا. دیکھیں بہت سارے اسلامی آپ نے کہا آپ پروونشل اسمبلی چھوڑیں اور نیشنل اسمبلی چھوڑیں تو ہم الیکشن کرا دیں گے. کیا بات ہوئی؟ پاکستان کا آئین پامال ہو گیا، 90 دن میں الیکشن نہیں ہوئے. آپ کی کان پہ کیوں نہیں رہیں گی؟ ایز اے سیاسی جماعت نہیں رہیں گی. آپ نے سینسس کے اوپر پھر آئین کو پامال کر دیا. آپ نے کیا کیا نہیں کیا حکومت میں. صاحب جب پی ڈی ایم سڑکوں پر تھی اور آپ سے یہ کہا جا رہا تھا، اگر اس وقت یہ اگر آپ کر لیتے تو تحریک عدم اعتماد کے نتیجے میں دیکھیں پاکستان میں پہلی دفعہ ایسا کوئی واقعہ ہوا ہے نا. اس سے پہلے کبھی کوئی تحریک عدم اعتماد کامیاب تو نہیں ہوئی اگر میں غلط نہیں ہوں تو. یہ تو ایک اگر آپ اس سے پہلے یہ مطالبہ حمزہ بھائی کیا جا رہا تھا عمران خان صاحب سے، اگر وہ اسمبلیاں توڑتے دوبارہ الیکشن میں چلے جاتے تو ٹھیک ہے، لیکن انہوں نے آخری دم تک اسمبلیاں نہیں توڑی اور تب توڑی جب وہ نہیں توڑ سکتے تھے. لیکن ان کے اسپیکر نے تب وہ کی جب وہ نہیں کر سکتے تھے. لا کو تو انہوں نے توڑا، بلکہ آئین سے بلکہ ایک باقاعدہ طور پہ جب تحریک عدم اعتماد کا اعلان ہو گیا تب پیش ہوگی تو اس کے بعد تو ہو نہیں سکتا تھا. ثابت ہو چکا ہے سازش ہوئی ہے، سیاست ہے. ہم ابھی کی بات کر لیں تو میرے خیال میں زیادہ اچھا ہے. دیکھیں اس وقت جو ہے نا وہ میرا یہ مشورہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف ایوانوں میں واپس آئے. لوگوں نے ان کو ایوانوں میں بھیجا ہوا ہے اور ایوانوں میں آ کر وہ لوگوں کا کیس لڑے، اپنا بھی لڑے اور اپنے قائد کا بھی لڑے، اپنے بانی کا بھی کیس لڑے. یہ جو سڑکوں پر لڑنے والا کیس ہے آئے روز اور یہ چیزیں ہیں نا، نہ تو اس سے پہلے کوئی رہا ہوا ہے. اب دیکھیں بشرا بی بی صاحبہ اور جو گنڈا پور صاحب ہیں وہ جو 26 نومبر کو آئے تھے، کیا وہ آزاد کروا کے لے گئے تھے عمران خان صاحب کو؟ کیا 9 مئی میں انہوں نے مسلسل جب وہ خود باہر موجود تھے وہ دھرنے کے وجہ سے حکومت کو توڑ دیا تھا یا حکومت ختم ہو گئی تھی؟ تو جواب ہے نہیں ہے.
پی ڈی ایم کی تحریک چلتی رہی ہے نا. اینڈ آف ڈے پہ عمران خان صاحب تو تحریک عدم اعتماد کے نتیجے میں نکلے ہیں, ان کو کسی طرح سے اس طرح سے تو نہیں نکالا جا سکا. تو اس کا جواب یہ ہے کہ اب تو ویسے بھی بڑے سٹرونگ ہو گئے ہیں, حکومت بڑی سٹرونگ ہے. ہندوستان سے جنگ جیتنے کے بعد اور پاکستان کی معیشت بہتر ہونے کے بعد دنیا میں ایک علیحدہ مقام کریں, تو اب آپ حکومت کیسے گرا لیں گے؟ اس کا یہی طریقہ کار ہے کہ حکومت کے ساتھ بیٹھے, مشکلات جو اس وقت حل ہو رہی ہیں. حسینہ واجد اسی وقت گری تھی جب وہ سب سے زیادہ مضبوط تھی. چلے پھر وہ اس کا انتظار کریں, وہ آپ کی ایک خوش فہمی ہو سکتی ہے. خدا کے ہاں دیر ہے اندھیر نہیں ہے. بالکل. اب یہ تو پھر وہی ہے نا کہ مطلب کہ آپ مفروضوں پہ چل رہے ہیں, حقیقت پسندی سے دور ہیں. تو میں نقوی صاحب اس پہ میں تو آپ سے یہی کہوں گا کہ آپ کی اگر یہ خواہش ہے, اگر آپ اب دیکھیں نا, نقوی بھائی میرے بڑے بھائی ہیں, اب یہ کیا چاہتے ہیں کہ بنگلہ دیش کی طرح اربوں روپے کا نقصان ہو. ٹھیک ہے ناظرین, چودھری پرویز سندھیلا صاحب پاکستان مسلم لیگ دواس سے ہمارے ساتھ موجود تھے, اور پاکستان تحریک انصاف سے فردوس شمیم نقوی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, اور ہم نے کرکٹ کے حوالے سے سب سے پہلے بات کی. اور پاکستان جو ہے وہ آج یو اے کے ساتھ دبئی اسٹیڈیم میں یہ میچ کھیلے گا, اور اس پہ باقاعدہ طور پر پی سی بی کے چیئرمین محسن نقوی صاحب جو ہے انہوں نے پاکستانی ٹیم کو حکم دیا وہ جا کے کھیلے. اس سے پہلے پاکستان 2 مطالبات جو ہے وہ آئی سی سی کے سامنے رکھ چکا تھا. خط لکھا گیا جس میں یہ کہا گیا کہ ہینڈی پائی کرافٹ امپائر جو ہے ان کو عہدے سے ہٹایا جائے, اور سوریہ کمار یادو کیپٹن انڈین جو ہے ان کو جرمانہ بھی کیا جائے جو مسافہ نہیں کیا گیا بھارت اور پاکستان کے میچ کے دوران. لیکن پاکستان نے ابھی کھیل کے میدان میں دوبارہ سے قدم رکھنے کا فیصلہ کیا. پاکستان جو ہے وہ 7:30 بجے جو ہے یہ پاکستان اور یو اے کا مقابلہ شروع ہوگا. اور اس کے ساتھ ساتھ ہم نے بات کی وزیر اعظم شہباز شریف صاحب سعودی عرب پہنچے, ان کا استقبال کیا گیا. اسرائیل اور اسلامک بلاک جو ہے وہ آمنے سامنے کھڑا ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے, اور پاکستان کی موجودہ سیاسی صورتحال, پاکستان تحریک انصاف اور برسر اقتدار لوگوں کے جو ابھی چیلنجز سامنے آ رہے تھے اس کو بھی ہم نے زیر بحث لایا. ناظرین آج کے لیے اتنا ہی. اپنے میزبان حمزہ بھٹی کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.